अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं रज़वान रफ़ीक बाजवा रोशन साहिब वेलफेयर न्यूज़ नेटवर्क की जानब से आपकी खिदमत में एक बार फिर हाज़िर हूँ। आज एक बार फिर तवील वक्फे के बाद आपके सामने पेश हुआ हूँ। उसकी कुछ जो वजूहात थी वो कुछ ख़ास तो नहीं, बस कुछ ज़ाती मसरूफियात ऐसी थी कि मैं आपसे गुफ्तगू ना कर सका। और हमेशा की तरह मुझे फिर सीनियर सहाफ़ी हमारे रोशन साहिब वेलफेयर न्यूज़ नेटवर्क, रोशन साहिब वेलफेयर फाउंडेशन और मसाक के अखलाकियात तहरीक के सीनियर एग्जेक्टिव रुकन फ़ारूक अजीम साहब ने फिर पूछा कि आप आजकल यूट्यूब पर नज़र नहीं आ रहे। वो हमेशा जब भी कुछ वक्फा आता है तो वो मुझे पूछते हैं और फिर एक नई तवानाई के साथ मैं आपकी खिदमत में हाजिर होता हूँ। बहरहाल आज जिस मौजू पे हम आपसे गुफ्तगू करेंगे वो है पंजाब पुलिस की कारकर्दगी। पिछले दिनों एक रिपोर्ट, अखबारी रिपोर्ट जो है वो शाया हुई मुकामी अखबार में, जिसमें बताया गया कि पंजाब पुलिस की कारकर्दगी क्या है। और उस रिपोर्ट को देख के मज़ीद हैरानगी इस बात पे हुई कि जो पंजाब पुलिस का लाहौर वाला सेक्शन है उसकी कारकर्दगी बहुत निचली सतह पे, और गुजरात और गुजरांवाला इससे कहीं ज़्यादा ऊपर है। पहले नंबर पे गुजरात पुलिस की कारकर्दगी पंजाब में सबसे बेहतर है, और उसके बाद गुजरांवाला की जो कारकर्दगी है वो सामने आती है। सोचने की बात यह है कि लाहौर जैसे शहर में, जो कि सूबाई दारुल हुकूमत भी है, यहाँ पे पुलिस के बहुत दावे होते हैं, और कोई भी जो क्राइम आवाम के सामने आता है पुलिस के फौरी दावा आ जाता है कि जी इसको हम फौरी तौर पे पकड़ लेंगे। पिछले दिनों लाहौर में बड़े जो गैंग हैं उनके दरमियान भी कुछ कशीदगी पाई गई, और कत्ल व गारत का जो बाजार है वो गर्म हुआ। पुलिस इस हवाले से तफ्तीश कर रही है और उन्होंने बाज़ मुल्ज़मान गिरफ्तार भी किए। लेकिन ये तो वो केस है जो कि फिर हर आदमी उस पर गुफ्तगू करता है, सोशल मीडिया पे उसकी बहुत धूम मचती है। जो हमारे नेशनल टीवी चैनल हैं उन पे इन खबरों का बहुत तज़किरा रहता है। लेकिन जो आम छोटा जो जुर्म है, जुर्म तो खैर कोई भी छोटा नहीं होता, लेकिन वो ऐसे जराइम जो कि आम बंदे की नज़र से नहीं गुजरते, उनकी तादाद बहुत ज़्यादा है। लाहौर में रोज़ाना गाड़ियाँ, मोटरसाइकिल, नकदी छीनने की वारदातें, जेब काटने की वारदातें, डकैतियाँ, चोरियाँ, ये एक ऐसा मामूल बन चुका है जिससे आवाम की ज़िंदगी जीरन हो चुकी है। और कभी होता था कि दूर दराज के इलाकों में को जाते हुए बंदा सोचता था कि वो दिन के टाइम में ही जाए, लेकिन अब लाहौर में भी ऐसे कई मुकाम हैं जहाँ पे शाम ढलने के बाद जाना अपने आप को ख़तरे में डालना। लाहौर पुलिस की कारकर्दगी मैंने आपको बताया कि निचले नंबरों पे, लेकिन जो हमें माहाना रिपोर्टें बताई जाती हैं उसके मुताबिक अगर उनको देखा जाए तो शायद पूरे पाकिस्तान में लाहौर की पुलिस पहले नंबर पे। लेकिन मैंने पहले भी आपको बताया कई बार कि ये जो माहाना पुलिस की रिपोर्टें बनाई जाती हैं ये बिल्कुल एक जैली सा अमल है। एक गैंग जो है वो खुद पुलिस तैयार करती है, और जब भी किसी बड़े अफसर के यहाँ पेश होना होता है एक महीने के बाद, तो वहाँ पे हर थानेदार जो है, जो इलाके का SHO है, वो अपने पुलिस स्टेशन की कारकर्दगी को बेहतर बनाने के लिए
وہاں ایک گینگ تشکیل دیتے ہیں، اس کا ایک نام رکھتے ہیں، اور پھر وہ کچھ لوگوں کو پکڑتے ہیں، اس کو گینگ بنا کے اس کی رپورٹ جو ہے وہ دے دیتے ہیں، اور دوسرے تیسرے دن وہ گینگ جو ہے پھر حوالات سے باہر آ جاتے ہیں یا جیلوں سے ضمانتیں ہو جاتی ہیں۔ ہزاروں لوگ لاہور جیسے شہر میں ایسے پھر رہے ہیں جو کہ شاید ہر مہینے جیلوں میں جاتے ہو اور جیلوں سے باہر آتے ہو، لیکن کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ نہ پنجاب کی اگر حکومت آپ دیکھیں تو وہ بھی پولیس کو بہت زیادہ فنڈز وہ دے رہے ہیں، ان کو ہر قسم کی سہولیات دی جاتی ہیں۔ اس سے پہلے جو حکومتیں آئی ہیں انہوں نے بھی پولیس کو بہت زیادہ سہولیات دی، ان کو گاڑیاں دی، اسلحہ دیا، ان کا یونیفارم دیے، اور بھی جو سہولتیں مل سکتی تھی وہ ان کو دی۔ لیکن اگر ان کی کارکردگی کی طرف جائے تو کارکردگی ان کی ایک آبادی کے حساب سے اگر آپ دیکھیں تو صفر ہے۔ اب اس میں سب سے پہلے پولیس کی طرف سے یہ کہا جاتا ہے کہ آبادی زیادہ ہے، ہمارے پاس اہلکار کم ہے، لیکن کسی وقت بھی ایسا پنجاب میں ایسا وقت نہیں آیا کہ مکمل طور پر امن و امان کی صورتحال ہو۔ آپ دور دراز کے علاقوں میں چلے جائیں، کچے کے ڈاکوؤں کے حوالے سے آپ نے دیکھا ہی ہوگا، سنا بھی ہوگا کہ وہاں پہ پولیس کی کیا کارکردگی ہے، اور وہ سرے عام للکار رہے ہیں کہ آئیں ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ پنجاب پولیس کے افسران کس طرح بھتہ لیتے ہیں۔ وہ آئی جی سے لے کے نیچے ایس ایچ او تک کل چیلنج کر رہے ہیں کہ بے گناہوں کو نہ مارے۔ ڈاکوؤں نے اپنے سوشل میڈیا بنا لیا، اور پنجاب پولیس کی کارکردگی پہ جائیں تو پنجاب پولیس بھی سوشل میڈیا میں کہیں کم نہیں ہے۔ پنجاب پولیس کے کئی افسران جو ہیں وہ سوشل میڈیا پہ چھائے ہوئے ہیں، ان کی ٹک ٹاک جو ہے وہ بن رہی ہے، اس میں ایس ایچ او بھی ہیں، ایس پی بھی ہیں، ایس ایس پی بھی ہیں، ڈی آئی جی رینک کے لوگ بھی ہیں۔ خود آئی جی صاحب بھی سوشل میڈیا پہ بہت ایکٹیو رہے، اب کچھ وجوہات کی بنا پر وہ ذرا کم نظر آ رہے ہیں، لیکن وہ ڈاکوؤں وہ بھی سوشل میڈیا پہ، پولیس ہے وہ بھی سوشل میڈیا پہ، اور جو لٹ رہے ہیں، جو پس رہے ہیں وہ عوام۔ عوام کو اس ساری صورتحال میں شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ عوام روزانہ کی بنیاد پر ان کو لوٹا جا رہا ہے، ڈاکو دندناتے پھر رہے، اور پولیس اور ڈاکو سوشل میڈیا پہ اپنی کارکردگی دکھا رہے ہیں۔ دونوں کے درمیان ایک سمجھے کہ مقابلہ لگا ہوا ہے کہ کون اچھی ویڈیو بناتا ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ سوشل میڈیا سے ہٹ کے پولیس اپنی کارکردگی کو کب بہتر کرتی ہے۔ حکمران ہے تو وہ بھی سوشل میڈیا پہ ایکٹیو ہے، اگر پولیس ہے، ادارے ہیں، وہ بھی سوشل میڈیا پہ ایکٹیو ہے، لیکن زمین پہ ان کی سب کی کارکردگی صفر ہے۔ تو اس لیے ہماری یہ درخواست ہے کہ خدا را عوام کے حقوق کا خیال کریں، عوام کے لیے اپنی کارکردگی کو بہتر بنانے کی کوشش کریں، اور یہ جو رپورٹیں، اخباری رپورٹیں ہیں، ان پہ غور کریں کہ آپ کی کارکردگی کہاں پہ جا رہی ہے۔ غریب شہریوں کے موٹر سائیکلیں تک نہیں چھوڑی جا رہی، ان کو ہر طریقے سے لوٹا جا رہا ہے۔ مہنگائی کا دور ہے، عوام پہلے ہی اپنے حالات سے تنگ ہے، ان کا گزر بسر جو ہے وہ مشکل ہوتا جا رہا ہے۔ تو اس میں حکومت کو چاہیے کہ وہ زمینی حقائق کو سامنے رکھتے ہوئے اقدامات کریں۔ امید ہے کہ حکومت کی طرف سے مثبت رد عمل کا اظہار کیا جائے گا، اور اس کے اداروں کی طرف سے ہم بھی سوشل میڈیا کے ذریعے ہی آپ کو پیغام دے رہے ہیں کہ اپنی کارکردگی کو بہتر کریں۔ آپ ٹک ٹاک ضرور بنائیں،
آپ یوٹیوب پہ بھی ضرور اپنی کارکردگی دکھائیں، آتے جاتے، گاڑی میں بیٹھتے، آفس میں بیٹھتے، اپنی جو سوشل میڈیا ٹیم ہے ان سے اپنی ویڈیو ضرور بنائیں، لیکن عوام میں جا کر ان کے مسائل حل کرنے کی کوشش کریں۔ وہ حکمران ہوں، اس کے ادارے ہوں، پولیس ہو، ایجنسیاں ہوں، سب کو عوام کے لیے اپنی خدمات پیش کرنی چاہیے۔ اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہوں گا۔ اللہ ہم سب کا حامی ناصر۔ خدا حافظ۔